إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. معزز حاضرین جمعہ، خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اپنی اس دنیاوی زندگی میں سکون کے تمام سامان مہیا کیے. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندوں کو اللہ کی رحمت کا، مغفرت کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معزز حاضرین، میں نے خطبہ حاجت کے بعد آپ لوگوں کے سامنے سورہ نحل کی آیت کا ایک ٹکڑا تلاوت کیا جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا. کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے گھروں کو تمہارے لیے سکون کا، تمہاری سکونت کا ایک بہترین ذریعہ بنایا. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں: یذکر تبارک و تعالی تمام نعمته علی عبده بما جعل لهم من البیوت التي هي سکن لهم یأوون الیها و یستطرون فیها و ینتفعون بها سائر وجوہ الانتفاع. کہ اللہ تعالی نے اس آیت میں
بندے پر اپنی نعمتوں کے مکمل ہونے کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ اللہ کی ان عظیم نعمتوں میں ایک عظیم نعمت یہ بھی ہے کہ اللہ نے تمہارے لیے تمہیں گھر عطا کیے، تمہارے گھر بنائے، جو تمہارے لیے ایک سکون کا باعث ہے۔ انہی گھروں کو تم ہر جگہ سے لوٹ کر کے آتے ہو، اسی میں تم پناہ لیتے ہو اور ہر قسم کے فوائد تم اپنے گھروں میں حاصل کرتے ہو، اپنے گھروں میں پاتے ہو۔ معزز حاضرین، ایک انسان کے لیے گھر اس کی اپنی اصل، اس کا اپنا مرجع، اس کا اپنا ٹھکانہ ہوا کرتا ہے، جہاں اس کی زندگی کا ایک بیشتر حصہ اپنے گھر والوں کے ساتھ، جو اس کے سب سے قریبی، سب سے چہیتے، جن کے لیے وہ اپنی زندگیوں کو لگاتا ہے، ان کے ساتھ وہ زندگی بسر کرتا ہے۔ اور ایک اسلامی گھر، یاد رکھیں، اس کی ذمہ داری شوہر و بیوی پہ جاتی ہے، کیونکہ انہی سے اولاد، انہی سے آل اولاد پھیلتی ہے، انہی سے خاندان بڑھتا ہے۔ اب یہ شوہر و بیوی گھر کے ذمہ دار، یا پھر ایک اعتبار سے آپ کہہ لیں کہ ماں باپ، جتنے درست ہوں گے، شریعت کے جتنے پابند ہوں گے، وہ گھر اتنا ہی زیادہ سعادت مند، خوش نصیب، بابرکت اور بہترین ہوتا ہے۔ ان دونوں کی عملی زندگی، ان دونوں کی انفرادی زندگی، ان دونوں کی گھریلو زندگی شریعت کی جتنی پابند ہوگی، اللہ تعالیٰ اس گھر کو اتنا ہی بابرکت بناتا ہے۔ اور ان دونوں کی زندگیوں میں جتنی اللہ کی نافرمانیاں، شریعت کی مخالفتیں ہوں گی، اتنا ہی زیادہ وہ برکتوں سے خالی اور شیطان کا اڈا، شیطان کا ٹھکانہ بنتے جاتا ہے۔ ماں باپ کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ اس گھر کے رکھوالے ہیں، اس گھر کے نگہبان ہیں۔ گھر کی ذمہ داری اللہ نے ان کے حوالے کی ہے۔ ویسے تو زندگی میں ہر کوئی ذمہ دار ہوتا ہے، کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، کہ تم میں سے ہر کوئی شخص ذمہ دار ہے، اور کسی کو اپنی ذمہ داری کا اللہ کو جا کر کے جواب دینا پڑے گا۔ معزز حاضرین، اگر کوئی اپنے گھر کے لیے مثال چاہتا ہے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے، جس میں ہماری مائیں بسا کرتی تھیں، امہات المؤمنین جس میں رہا کرتی تھی، وہ سب سے اونچی، سب سے اعلی مثال ہیں۔ جن گھروں کے دن اللہ کی اطاعت و فرما برداری سے جڑے ہوئے، اور جن گھروں کی راتیں اللہ کی عبادت، اللہ کے دربار میں رونے گڑگڑانے سے معمور رہا کرتی تھیں، جن گھروں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے ہماری ماؤں سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ وقرن فی بیوتکن، کہ تم اپنے گھروں کو ہمیشہ لازم پکڑی رہو، اور فرمایا کہ وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، کہ تمہارے گھروں میں اللہ کی آیات جو پڑھی جاتی ہیں، سنت کی باتیں جو بتائی جاتی ہیں، اس کا تذکرہ کرو، اس کا چرچا کرو، اسے عام کرو۔ یہ ہماری ماؤں کا ہم پر احسان ہے،
امہات المؤمنین کا، نبی کریم علیہ السلام کی ان پاک بیویوں کا، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، مائی ام سلمہ رضی اللہ عنہ، مائی زینب رضی اللہ عنہ، ان تمام اور ان جیسی تمام ماؤں کا اس امت مسلمہ پر احسان ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی کے گھر میں ذکر کیے جانے والے اللہ کے احکام کو مکمل طور پر ہم تک پہنچا دیا۔ معزز حاضرین، سب سے پہلی بات، سب سے پہلی چیز جو گھروں کو منور کرتی ہے، گھروں کو بابرکت بناتی ہے، جس گھر میں اللہ کا ڈر ہو، جس گھر میں اللہ تعالی کے احکام کی لاج رکھی جاتی ہو، جس گھر میں شریعت کی پابندی کی جاتی ہو، یاد رکھیں وہ گھر سب سے عظیم، سب سے بابرکت اور سب سے وسیع گھر ہوتا ہے۔ گھر در و دیوار سے بنتے نہیں ہیں، گھر اللہ کے ذکر سے آباد ہوتے ہیں، اللہ کی شریعت کی پابندی سے آباد ہوتے ہیں۔ گھروں میں برکتیں اللہ کی نافرمانیوں سے بچنے سے آتی ہیں، اللہ کی فرما برداری سے گھروں میں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ جن گھروں میں اللہ کے کلام کی تلاوت ہو، ان گھروں سے شیطان بھاگتے ہیں، نحوستیں نکلتی ہیں۔ جن گھروں میں اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد ہوتی ہو، اس کے نام کے سجدے کیے جاتے ہوں، ان گھروں کو اللہ تعالیٰ نحوستوں سے، شیطانوں سے، ہر قسم کی برائیوں سے، مکر و فریب سے محفوظ رکھتا ہے۔ تو یاد رکھیں، گھروں کی آبادیوں میں، گھروں کی برکتوں میں سب سے پہلا مسئلہ، سب سے پہلی بنیاد، سب سے پہلی اینٹ اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد، اللہ پر ایمان، اللہ کا تقوی اور ڈر ہے۔ جو گھر ایسے ہوں کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی شریعت کی کوئی لاج نہ رکھی جائے، شریعتوں کی نافرمانی کھلم کھلا کی جائے، ایک دوسرے کو نصیحت کرنے والے نہ ہوں، بیوی سے غلطی ہوتی ہو تو شوہر اس کا ساتھ دے، شوہر سے کوئی نافرمانی ہو تو بیوی ہاں میں ہاں ملائے، اولاد سے شریعت کی نافرمانی ہونے لگے تو ماں باپ خاموش رہیں، ماں باپ مل کر کے غلطی کریں تو اولاد جانتے بوجھتے سمجھتے اپنے والدین کو کچھ نہ کہے۔ تو ایک اعتبار سے جو گھر اللہ کی نافرمانیوں پر متفق ہو جائے، جس گھر میں اللہ تعالیٰ کی شریعت کی خلاف ورزی پر کوئی زبان کھولنے والا نہ ہو، تو یاد رکھیں وہ گھر کبھی خوش نصیب گھر نہیں بن سکتے۔ معزز حاضرین، بھلائی کا کام اپنے گھر سے شروع ہوتا ہے، نیکیوں کی دعوت اپنے گھر سے شروع ہوتی ہے، انسان اصلاح کا کام اپنی ذات اور اپنے گھر والوں سے شروع کرتا ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ اے ایمان والو، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، فرمایا آپ نے کہ اے نبی، اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو اور تم خود اس پہ جمے رہو۔ تو معزز حاضرین، ہمارے گھروں کی ہم تلاش لیں، ہمارے گھروں کا ہم محاسبہ کریں، ہمارے گھروں کے حالات پر ہم نظر رکھیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے ہمارے گھروں سے فرشتوں کو دور کر دیا ہو، ہم نے ہمارے گھروں میں شیطانوں کا بسیرا رکھا ہو، ہم نے شیطانوں کو پناہ دے رکھی ہو، جس کے نتیجے میں نہ ہمیں وہ رحمتیں برکتیں ملتی ہیں، نہ وہ سعادتیں ملتی ہیں،
نہ گھروں میں سکون ہوتا ہے، نہ اولاد کی صحیح تربیت ہو پاتی ہے، نہ میاں بیوی کے درمیان ایک اچھی زندگی گزر سکتی ہے، نہ شوہر بیوی سے خوش ہے، نہ بیوی شوہر سے خوش ہے، ہر ایک کو ایک دوسرے سے شکایتیں لگی ہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم نے اپنے گھروں کو بربادی کا ایک ٹھکانہ بنا رکھا ہو، ہماری اپنی نافرمانیوں کی وجہ سے، ہمارے اپنے اللہ کو بھلا دینے کی وجہ سے۔ جیسے اللہ نے فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، آپ لوگ ایسے نہ بنو کہ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے ان کی اپنی ذات کو بھلا دیا، وہ اپنے آپ کو بھول بیٹھے۔ معزز حاضرین، سب سے بڑی چیز، سب سے اہم چیز گھروں کو جو بناتی ہے، سدھارتی ہے، وہ گھروں میں اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد، شریعت کی پابندی، اللہ سے تعلق۔ والدین اگر توحید میں پکے ہوں، بات بات پر ان کی زبان پر اللہ کا نام آتا ہو، اٹھیں تو بسم اللہ کہہ کر کے اٹھیں، بیٹھیں تو بسم اللہ کہہ کر کے بیٹھیں، دے تو اللہ کے نام سے دیں، لے تو اللہ کے نام سے لیں، اپنی پوری زندگی اللہ کے نام پر ایسے گزاریں کہ اولاد اپنے والدین کو ان اعمال کو کرتے ہوئے ایسے پائیں کہ وہ ان کے سامنے مثال بنے، وہ ان کے سامنے ایک نمونہ بنے، تو یاد رکھیں وہ بڑے مثالی گھر ہوتے ہیں۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے فرمایا وَأَكْثَرُ الْأَوْلَادِ إِنَّمَا جَاءَ فَسَادُهُمْ مِنْ قِبَلِ الْآبَاءِ وَإِهْمَالِهِمْ لَهُمْ وَتَرْكِ تَعْلِيمِهِمْ فَرَائِضَ الدِّينِ وَسُنَنِهِ فَأَضَاعُوهُمْ صِغَارًا فَلَمْ يَنْتَفِعُوا بِأَنفُسِهِمْ وَلَمْ يَنْفَعُوا آبَاءَهُمْ كِبَارًا۔ کہتے ہیں کہ اولاد کے بگاڑ کا سب سے بڑا سبب، اولاد کے دین پر نہ ہونے کا سب سے بڑا سبب، اولاد کے دین سے بیزار ہونے کا سب سے بڑا سبب ان کے اپنے والدین عام طور پہ ہوا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنی اولاد کی تربیت کی کوئی ذمہ داری اپنے کاندھوں پر محسوس نہ کی، انہوں نے ان کو دین کے فرائض نہ سکھائے، دین کی سنتیں نہ سکھائیں، یعنی ان والدین نے اپنے بچوں کو بچپن میں برباد کر دیا، تو نہ وہ حقیقی معنوں میں ان اولاد سے کوئی استفادہ کر سکے اور نہ ہی اولاد نے ان کے بڑھاپے میں ان کو کوئی نفع پہنچایا۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں نبی کریم علیہ السلام کے گھرانے کی مثال لیں، نبی کریم علیہ السلام کے گھرانے کی مثال بڑی اونچی مثال ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ السلام کی کسی بینی مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے اپنے شوہر کو اپنے ساتھ نہ پایا، ان کی اپنی باری تھی، تلاش کیا، گھر اندھیرے تھے، رات کا وقت تھا، ہاتھ سے ٹٹولا تو نبی کریم علیہ السلام کے پیروں پہ ہاتھ پڑا۔ نبی کریم علیہ السلام حالت سجدہ میں ہیں، آپ کے دونوں پیر سجدے کی حالت میں کھڑے ہیں، قبلہ رخ ہے، اور اللہ کے نبی اللہ کے دربار میں دعا گو ہیں، اللہ کے نبی اللہ کے دربار میں دعا گو ہیں۔ اس سے گھر کی عورت کو، گھر کی اولاد کو ایک نصیحت ملتی ہے، ایک سبق ملتا ہے کہ راتوں کے اندھیروں میں، راتوں کی تنہائیوں میں، راتوں کی خاموشیوں میں بندہ اپنے رب کو یاد کرے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی یاد رکھتا ہے۔ گھروں میں اللہ کو آباد رکھیں تو اللہ گھروں کو آباد رکھتا ہے، گھروں کو اللہ کے ذکر سے پر رکھیں تو اللہ تعالیٰ گھروں کو برکتوں سے بھر کے رکھتا ہے۔ اور وہی پر اگر کسی سے کوئی غلطی ہو، کوئی اونچ نیچ ہو، بھلائی کا کام کرنا ہو، بھلائی کا حکم دینا ہو، برائیوں سے روک لینا ہو، تو یہ ذمہ داری بھی گھروں سے شروع ہوتی ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کا فرمان ہے رحم اللہ رجلا قام من اللیل فصلى وایقظ امرأته فصلت فإن ابت نضح في وجهها الماء، اللہ اس آدمی پہ رحم کرے
جو رات میں نماز کے لیے اٹھ کھڑا ہو، دو رکعت ہی صحیح اللہ کی خاطر، اپنی بیوی کو جگائے وہ بھی اٹھ کر کے نماز پڑھ لے، اور اگر وہ اٹھ نہ پائے تو اس کے چہرے پہ تھوڑا سا ہلکا سا پانی مارے۔ پھر فرمایا ورحم اللہ امرأة قامت من اللیل فصلت وایقظت زوجها فصلى فان ابى نضحت في وجهه الماء۔ اللہ اس عورت پہ رحم فرمائے، یقیناً وہ عورت قابل رحم ہے، اللہ کی طرف سے رحمتوں کی مستحق ہے، جو رات میں اٹھے، اٹھ کر کے اللہ کے لیے نماز پڑھے، اپنے شوہر کو اٹھائے، شوہر بھی نماز پڑھ لے، اور اگر شوہر نہ اٹھے تو اس کے چہرے پہ ہلکے سے پانی چھڑکے۔ معزز حاضرین، اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا سکھایا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت کی دعا اس آدمی کے لیے ہے جو رات میں نمازوں کی پابندی کی خود عادت ڈالے، اپنی بیوی یا بیوی اپنے شوہر کو اس میں مددگار ثابت ہو، اللہ کی رحمتیں حاصل ہوتی، اللہ کی برکتیں گھروں پہ اترتی ہیں، اللہ تعالی رحمتیں برکتیں اتارتا ہے۔ اور یہ نماز کون سی ہے؟ یہ وہ نماز ہے جو فرض نہیں ہے، لیکن یہ وہ نماز ہے جو اللہ سے بندے کا ایک رشتہ مضبوط کرتی ہے، بندے کو اللہ سے قریب کرتی ہے۔ اللہ وہ اس حالت میں کہ جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ رات کے آخری پہر اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اتر آتے ہیں، آ کر کے ندا لگاتے ہیں، آواز لگاتے ہیں، من یدعونی فاستجیب لہ، کون ہے جو مجھے پکارے تو میں اس کی پکار کو سنوں، کون ہے جو مجھ سے معافیاں طلب کرے میں اسے درگزر کروں، کون ہے جو مجھ سے مانگے میں اسے دوں۔ ایسے وقت میں ایک شوہر کا بیوی کو مدد کرنا، بیوی کا شوہر کو مدد کرنا، یاد رکھیں یہ حقیقی اسلامی گھر ہیں جو اللہ تعالی مسلمانوں کے گھروں کو ایسے دیکھنا چاہتا ہے۔ ایسے نہیں کہ گھروں میں موسیقی بجے، گھروں میں اللہ کی نافرمانیاں ہونے لگے۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ ہم مسلمانوں کے گھرانوں کا ماحول کچھ ایسے بن چکا ہے کہ ہم لوگوں نے مسجدوں کو عبادتوں کے لیے خاص کر دیا، عبادتیں مسجد میں ہونی چاہیے، باقی جو بھی کام ہے وہ گھروں میں حلال ہو کے حرام ہو، جائز ہو کے ناجائز ہو، وہ گھروں میں کیے جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں ایک مسلمان کی زندگی عبادت ہوتی ہے، اس کا ہر عمل قابل اجر و ثواب ہوتا ہے، چلتے ہوئے اگر پیر میں کوئی کنکر چبھ جائے تو اس کے لیے اجر و ثواب کا باعث بنتا ہے۔ معزز حاضرین، یہ عبادتوں کو مسجدوں سے خاص کر دینا، عبادتوں کا ایک خاص تصور دل میں پالنا، گھروں کو اپنے لیے تمام چیزوں کے لیے حلال سمجھ لینا، یاد رکھیں یہ غیر اسلامی سوچ ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک روایت ہے، مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والذی لا یذکر اللہ فیہ مثل الحی والمیت، وہ گھر جس میں اللہ کا ذکر ہو، اللہ کی یاد ہو، اس کی مثال زندہ اور مردے کی مثال ہے، جس میں اللہ کا ذکر ہو وہ زندہ گھر ہے، اور جس میں اللہ کا ذکر نہ ہو وہ مردہ گھر ہوا کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے گھروں کو قبرستان بنانے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے۔ لا تجعلوا بیوتکم مقابر، فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ اپنے گھروں کو تم قبرستان نہ بناؤ۔ اور قبرستان نہ بنانے کے لیے انسان کو گھروں میں تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے، گھروں میں نماز کا اہتمام کرنا چاہیے، ان دو چیزوں کی خاص طور پر پابندی سے گھر اللہ کی رحمتوں برکتوں سے بھرے رہتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، گھر کو بنانے والی چیزوں میں ایک بڑی اہم چیز یہ بھی ہے، جس کا میں نے ہلکا سا تذکرہ بھی کیا، کہ شریعت کا راج ہو، اللہ کی شریعت گھر میں راج کرتی ہو، اللہ کی شریعت غالب ہو۔ ایسا نہ ہو کہ شوہر کی اطاعت، شوہر کی خواہشات میں بیوی شریعت کو چھوڑ کر کے شوہر کی فرما برداری میں لگ جائے، اور ایسا بھی نہ ہو کہ بیوی کی محبت میں شوہر اپنی بیوی کی محبت میں شریعت کی لاز نہ رکھے، شریعت کی مخالفت کر لے۔
یا اولاد کی تربیت، اولاد کی خواہشات، ان کی مطالبوں کو پورا کرتے ہوئے والدین کچھ دیر کے لیے ان کے بچپن کا بہانہ دیتے ہوئے، ان کی معصومی کا بہانہ دیتے ہوئے شریعت کی کوئی لاج نہ رکھیں، معزز حاضرین یاد رکھیں، یہ چیزیں بڑی بری ہیں اور یہ چیزیں گھروں کو برباد کرنے کا سبب بنتی ہیں. اور ہمارے گھروں میں بے برکتی کا ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں شریعتوں کی پابندی نہیں ہوتی، شریعتوں کا راج نہیں ہوتا. جو بڑا ہے اس کی مرضی چلتی ہے، یا جس کی چلنے لگے وہ اپنی چلانے لگتا ہے، چاہے وہ شریعت کے موافق ہو چاہے شریعت کے موافق نہ ہو، شریعت کی مخالفت میں ہو، اس کی کوئی پرواہ نہیں کی جاتی. بس یہ سوچتے ہیں کہ گھر کے بڑے کو یہ پسند ہے، گھر کے بڑے کو یہ ناپسند ہے، ہمارے گھر کا یہ رواج ہے، ہمارے گھر کا یہ ہے، ہمارے خاندان کا یہ سلوک ہے. اس انداز سے لوگ اپنے گھروں کے رواج کو لے کر کے چلتے ہیں، بڑوں کی بات کو لے کر کے چلتے ہیں. یاد رکھیں، شریعت سب سے بڑی، شریعت سب سے اونچی ہے. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کہ خالق کی معصیت میں کسی مخلوق کی اطاعت و فرما برداری نہیں کی جا سکتی. گھر کے بڑے اگر کسی بات کا حکم دے دیں، شریعت کے مخالف ہو، شریعت کے خلاف ہو، ہمیں شریعت کیا تعلیم دیتی ہے؟ وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. اگر یہ تمہیں والدین بڑے ہوتے ہیں گھروں کے، کسی نافرمانی کی تمہیں دعوت دیں، اللہ نے مثال شرک کی پیش کی ہے، شرک کی دعوت دیں، فَلَا تُطِعْهُمَا، اطاعت مت کرو ان کی اس بات میں، اس بات کو ہم قبول نہیں کریں گے، وہ کام ہم نہیں کریں گے. بقیہ تمام چیزوں میں ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے. گھر کا رواج ہے کہ کسی کام کو اس انداز سے کیا جانا چاہیے، اور وہ انداز شریعت کے خلاف جاتا ہے. یاد رکھیں، جو انداز چاہے زندگی کا بندہ اپنا لے، اس کی اسے کھلی اجازت ہے. ایک شرط رکھی اللہ تعالیٰ نے، ایک شرط رکھی ہے شریعت نے، وہ یہ ہے کہ شریعت کی خلاف ورزی میں وہ رواج نہ ہو، شریعت کی خلاف ورزی میں وہ بات نہ جائے. اپنے اپنے انداز لے کر کے چلیں، اپنے اپنے طریقے لے کر کے چلیں، شرط یہ ہے کہ وہ شریعت کے خلاف نہ جائے. معزز حاضرین، ذرا ہم اپنے گھروں کے رواج کو، اپنے گھروں کے بڑوں کو، یا گھروں میں جس کی چلتی ہے اس کو اگر دیکھ لیں، تو بے شمار ایسے ہمارے اپنے گھروں میں مثالیں ملیں گی کہ ہم نے شریعت کی خلاف ورزی میں بیوی نے شوہر کی اطاعت کی، شوہر نے بیوی سے شریعت کی خلاف ورزی میں محبت کا اظہار کیا، اولاد کے لیے شریعت کو قربان کیا گیا، والدین کے نام پر شریعت کی مخالفتیں کی گئیں. یاد رکھیں، ان گھروں میں برکتیں نہیں ہوتی. نبی کریم علیہ السلام کے آگے آپ کی کسی بیوی نے ایک اور بیوی کا تذکرہ کرتے ہوئے کچھ ایل فیل کہہ دیا، کچھ غلط بات کہہ دی، نبی کریم علیہ السلام نے فوری انکار کیا اور کہا کہ تم نے ایسی بات کہی ہے، تم نے یہ کلمہ کہا ہے. اور کلمہ کچھ بڑا نہیں تھا، کچھ ایسا کہ وہ گدی، وہ پستہ قد، جو اچھی بات نہیں تھی، یا وہ یہودن کی بیٹی. اللہ کے نبی نے کہا کہ تم نے ایسی بات کہی ہے کہ اگر یہ بات سمندر میں ملا دی جائے تو سمندر کا پورا پانی گندا ہو جائے، سمندر کا پورا پانی گندا ہو جائے. یہ انکار منکر، کسی غلط چیز کو دیکھ کر کے انکار کرنا، یہ ہمارے گھروں کی ایک زینت ہونی چاہیے. ہمارے گھروں میں زینت ہونی چاہیے کہ کوئی غلط کام نہ پنپے. شوہر غلط کرے تو بیوی پورے ادب و احترام کے ساتھ اسے سمجھائے، بیوی غلط کرے تو شوہر پورے پیار و محبت سے اس کو سدھارے، اولاد غلط کرے تو والدین کی ذمہ داری ہے کہ اس کو بہتر طریقے سے سدھارنے کی کوشش کریں. والدین سے غلطی ہو تو اولاد کی ذمہ داری ہے کہ پورے ادب و احترام کے ساتھ، ان کی پوری فرما برداری کے ساتھ، ان کو صحیح راستے پر لانے کی کوشش کریں. جب تک یہ ماحول گھر میں رہے گا، گھر میں برکتیں رہیں گی، گھر میں اللہ کی رحمتیں آئیں گی، گھر میں سکون رہے گا، اور گھر کو اللہ تعالیٰ ہر قسم کی نافرمانیوں سے بھی محفوظ رکھے گا. اور جہاں پر یہ ماحول گھروں میں نہ ہو، گھروں میں منمانی کا ماحول ہو، اور ایسا ماحول ہو کہ ایک بچہ جب ایک مرتبہ اپنے بیڈ روم میں چلا جائے تو اس کے بعد وہ آزاد ہے، نہ اسے ماں روک سکتی، نہ اسے باپ روک سکتا. ماں باپ ایک مرتبہ بیڈ روم میں چلے جائے تو اس کے بعد ان کو کوئی غلط کام سے روکنے والا نہیں ہے. تو یاد رکھیں، گھروں سے برکتیں اٹھ جاتی ہیں. جن کو اللہ نے پیسہ دیا ہوتا ہے، ان کے گھروں میں ہر بچے کا، ہر فرد کا ایک الگ سے بیڈ روم ہو، اور ہر بیڈ روم میں ایک ٹیلی ویژن لگا ہو،
یہ ایک ماحول سا بنا ہوا تھا. اب اس سے تھوڑا اور ترقی کرتے ہوئے ہر ایک کا اپنا بیڈ، ہر ایک کا اپنا بیڈ روم، لیکن ٹیلی ویژن کی جگہ ان موبائلز نے لے لی ہے کہ وہ اپنے موبائل کے ساتھ رہے، اب وہ جس انداز سے جو چاہے استعمال کر لے. یاد رکھیں یہ ذمہ داروں کی ایک بہت بڑی غفلت ہے. والدین ذمہ دار ہیں، چاہے بیوی کا استعمال ہو، چاہے شوہر کا استعمال ہو، چاہے اولاد استعمال کرے. اولاد اگر کوئی غلط استعمال کرے تو والدین اس کے ذمہ دار ہوں گے، کیونکہ اولاد کو یہ سہولت دینے والے وہ لوگ ہیں. تو معزز حاضرین، اپنے گھروں میں رحمتوں برکتوں کو اگر چاہتے ہیں تو گھروں میں شریعت کو نافذ کریں، گھروں میں شریعت کو نافذ کریں، گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد رکھیں، گھروں کو نمازوں سے آباد رکھیں، گھروں میں نمازوں کا اہتمام کریں. ایسا نہیں ہے کہ صرف گھروں میں عورتوں کو نماز پڑھنی ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کو آپ دیکھیں جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ مرد لوگوں کی سب سے بہترین نماز ان کے اپنے گھر کی نماز ہے، سوائے فرض نمازوں کے. سوائے فرض نمازوں کے مرد آدمی کی سب سے افضل نماز اس کے گھر میں ادا کی جائے. گھر میں پڑھے گا تو بیوی کو بھی پڑھائے گا، بچے بھی پڑھیں گے، اس کے بزرگ ماں باپ بھی پڑھیں گے. یعنی مرد کا ایک مقام ہوتا ہے، مرد کا ایک مرتبہ ہوتا ہے، تو اس مقام و مرتبے کی بڑی تاثیر ہوتی ہے. اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مردوں کی نمازوں کے تعلق سے کہا کہ فرض نماز کو چھوڑ کر کے اس کی تمام نمازیں اس کے گھر میں ادا کی جائیں، یہ سب سے افضل، سب سے بہتر ہے. تو معزز حاضرین، گھروں کو آباد رکھنا ہو، اللہ کے ذکر سے آباد رکھیں، اللہ گھروں کو آباد رکھے گا. اللہ کے ذکر سے غفلت کا شکار ہوں گے تو نہ وہاں پہ رحمتیں ہوں گی، نہ وہاں پہ برکتیں ہوں گی، نہ وہاں پہ فرشتے ہوں گے، بلکہ شیطانوں کا اڈا ہوگا. اور جہاں پر شیطان اپنا ٹھکانہ بنا لے وہاں پر کبھی سکون جگہ نہیں پا سکتا، وہاں پر کبھی سکون جگہ نہیں پا سکتا، وہاں پر ہر قسم کی آفتیں، ہر قسم کی مصیبتیں آتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اپنے گھروں کو اللہ کے ذکر سے، اللہ کی شریعت کی پابندی سے ہمیں آباد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، گھروں میں جس ایک اور چیز کی بڑی اہمیت ہے وہ ہر ایک کے ساتھ شرم و حیا. عام طور پہ ایسا سمجھا جاتا ہے ایک ہی گھر کے لوگ ہوں، چاہے آپس میں مرد ہوں، ایک ہی گھر کی عورتیں ہوں، چاہے آپس میں وہ ایک ساتھ ہوں، ان کے درمیان ایسا کچھ ہمارے گھروں میں رواج ہے کہ آپس میں کوئی شرم و حیا نہیں ہوتی. میں خاص طور پر عورتوں کے تعلق سے کہوں گا کہ عورتوں کی بھی دوسری عورتوں سے کھلنے کی ایک حد ہوتی ہے. شریعت نے اس کی حدیں بیان کی ہیں کہ بیٹی اپنی ماں کے سامنے اپنے بدن کا کتنا حصہ کھول سکتی ہے، ماں اپنی بیٹی کے سامنے بدن کا کتنا حصہ کھول سکتی ہے، اس کی اپنی تفصیل ہے، اس کی اپنی وضاحتیں ہیں، وہ انشاءاللہ کسی اور موقع پہ بیان کروں گا. لیکن یاد رکھیں کہ شرم و حیا انسان کی وہ عظیم صفت ہے کہ جس انسان میں، جس مسلمان میں شرم و حیا نہ ہو اس میں اسلام باقی نہیں رہ جاتا. الحیاء والاسلام قرنا، حیاء اور اسلام، شرم اور اسلام دونوں مل کر کے آتے ہیں. کسی بھی مسلمان میں یہ دونوں مل کر کے رہتے ہیں، دو میں سے ایک چلا جائے تو دوسرا بھی چلا جاتا ہے، رکتا نہیں ہے. تو معزز حاضرین، شرم و حیاء کا خاص طور پر گھروں میں خیال رکھنا چاہیے. ہر ایک سے ایک لمٹ، ایک حد ہوتی ہے، چاہے وہ بات چیت کی ہو، ہنسی مذاق کی ہو، قریب مل کر بیٹھنے کی ہو، مل کر کھانے پینے کی ہو، یا نظریں ملانے کی ہو، اس کی اپنی حدیں ہوتی ہیں، ان حدوں کا خیال رکھنا چاہیے. اور خصوصی طور پر وہ گھر جو تنگ ہوں، یا وہ گھر
جو جوائنٹ فیملی کے انداز سے رہتے ہوں، جس میں بھائی بھی ہوں، بہنیں بھی ہوں، چچا بھی ہوں، کئی لوگ مل کر کے رہتے ہوں، تو ان گھروں میں عام طور پر پردے کو لے کر کے بڑی مخالفتیں ہوتی ہیں. شرم و حیا نام کی چیز بڑی مشکل سے ایسے گھروں میں پائی جاتی ہے، الا ماشاءاللہ، سوائے ان کے جن کو اللہ نے توفیق دی ہے، جن کی اللہ نے حفاظت کی ہے. ورنہ عام طور پر گھروں میں شرم و حیا پردے کا بڑا مسئلہ بنا رہتا ہے، جس کی وجہ سے گناہ بھی پنپتے ہیں، جس کی وجہ سے شیطان بھی داخل ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کئی مسائل ہو جاتے ہیں. تو مسحاضرین، شرم و حیا کا خاص طور پہ خیال رکھیں. ایسا رکھیں کہ شوہر و بیوی ان کے درمیان بھی ایک حد ہوتی ہے، شرم ہوتی ہے. ایسے نہیں کہ دونوں جانور ہیں، دونوں کے درمیان بھی شرم پائی جاتی ہے. تو معزز حاضرین، شرم و حیا یہ خاندانوں کو بنانے کا ایک بہت بڑا بنیادی اخلاق ہے، بنیادی خلق ہے، کہ اس کے ذریعے گھر بنتے ہیں، گھروں میں سدھار پیدا ہوتا ہے، نظریں نیچی رہتی ہیں، ایک دوسرے کی عزتوں کی حفاظت کی جاتی ہے. تو اس کا خاص طور پہ بندہ اپنے گھروں میں خیال رکھے. اور اسی طریقے سے ایک اور بات ہے، اس کا صرف اشارہ میں اس طرف کر دوں، بات کبھی اور ہوگی، کہ گھروں میں جو لوگ رہتے ہیں ہر ایک کے اپنے حق ہوتے ہیں، ہر ایک کو ایک جیسے نہیں ہانکا جا سکتا، ہر ایک سے ایک جیسا سلوک نہیں کیا جا سکتا. ہر ایک کے اپنے حق ہوتے ہیں، اس کا اپنا حق اس کو دینا چاہیے، اس کا اپنا مقام و مرتبہ ہے، اسے دینا چاہیے. ان جگہوں پر جو کمیاں ہوتی ہیں، جو غلطیاں ہوتی ہیں، اس کی وجہ سے گھروں میں اختلافات، گھروں میں لڑائی جھگڑے، گھروں میں نافرمانیاں، گھروں میں بے برکتیاں، گھروں میں نحوستیں، اور گھروں میں کئی قسم کی آفتیں اور مصیبتیں آ جاتی ہیں. تو معزز حاضرین، خلاصتاً یہی کہ اپنے گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد رکھیں، اللہ کے ذکر کو ہمیشہ اپنے گھروں پر غالب رکھیں، تو شیطان سے اللہ تعالیٰ کی حفاظت ہوگی، اللہ تعالیٰ شیطان سے گھر کی حفاظت کرے گا. اور جہاں پر بندہ اپنے گھروں میں اللہ کا ذکر نہ رکھے، اللہ کا نام نہ ہو، یاد رکھیں وہاں شیطانوں کا بسیرا ہو جاتا ہے. تو ہمیں اپنے گھروں کی پناہ، اپنے گھروں کی تلاش لینی چاہیے، اپنے گھروں کی سدھار کی کوشش کرنی چاہیے. ہر کوئی اپنے گھر کا ذمہ دار ہے، جب تک گھر کا بڑا آدمی موجود ہو وہ ذمہ دار ہے، وہ باہر نکل جائے تو ذمہ داری عورتوں پہ منتقل ہو جاتی ہے. عورتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ گھروں میں شریعت کی پابندی کا خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتی، تم میں سے ہر کوئی ذمہ دار ہے، ہر کسی کو اس کی ذمہ داری کا اللہ کو جواب دینا پڑے گا. فالرجل راعین، ایک مرد بھی ذمہ دار ہوتا ہے، اور فرمایا والمرأۃ راعیت، ایک عورت بھی ذمہ دار ہوتی ہے. تو اپنی اپنی ذمہ داریوں کا خیال رکھیں، گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد رکھیں، گھروں میں تلاوتوں کا خاص طور پر خیال رکھیں، گھروں میں نمازوں کا اہتمام کریں، حقوق صحیح طور پر ادا کریں، شرم و حیا کا ماحول گھر میں بنائے رکھیں، اور گھر میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، بجائے اس کے کہ بندہ جا کر کے دوسروں میں امر بالمعروف کا کام کرے، بجائے اس کے کہ بندہ گھروں سے نکل کر کے دوسروں کو جا کر کے برائیوں سے روکے، سب سے پہلے اپنے گھر سے ابتدا کرے، اپنے آپ سے ابتدا کرے، اپنی ذات سے ابتدا کرے، اپنے گھر والوں کو سدھارنے کی کوشش کرے، اپنے گھر کے گندگیوں کو تلاش کر کے، اپنے گھر کی نافرمانیوں کو تلاش کر کے، ان نافرمانیوں سے گھروں کو پاک کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو اسلامی گھر بنائے، شریعت والا گھر بنائے، اللہ کے ذکر والا گھر بنائے. اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو شیطانوں کے شر سے محفوظ رکھے، اللہ کی ہر نافرمانی سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایک سچا پکا مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے. آمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.